السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ میسیج تمام پاکستانیوں کے لیے ہے جو پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں. جو پاکستان میں ہیں ان کے لیے ایک اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی اپرچونیٹی دی ہے کہ آپ آئی ٹی آڈٹ، سائبر سیکیورٹی، آفینسو سیکیورٹی، آئی ٹی گورننس، آئی ٹی رسک مینجمنٹ، دیر آر ملٹیپل فیلڈس، مشین لرننگ، ڈیپ لرننگ، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہیں تمام چیزوں میں. اس سے اور آگے بھی کورسز ہیں. تمام کے تمام کورسز جو ہیں آپ 2500 روپے سالانہ میں پڑھ سکتے ہیں. رائٹ. سو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں توفیق دی کہ ہم وی اسٹارٹ دس پروجیکٹ alnafe.com. اینڈ اور مشن از ٹو ٹرین 50 million to 100 million پیپل ان پاکستان. ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ ہم پاکستان میں تمام 50 سے 100 million لوگوں کو ٹرین کریں. رائٹ. سو اگر آپ اپنا کیریئر بنانا چاہتے ہیں سائبر سیکیورٹی میں، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، ڈیپ لرننگ، سائبر ڈیجیٹل فورنسکس، ان تمام چیزوں میں، وہ آپ کے لیے بہت زبردست موقع اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے. اگین اگر آپ ہمارے انٹرنل ایگزامس میں پاس کریں گے، ہمارے انٹرنل ایگزام 85% تک، تو ہم آپ کی ایگزامینیشن فیس بھی پے کریں گے. اوکے. ناؤ سائبر، مشین لرننگ، ڈیپ لرننگ، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو گئی، ڈیجیٹل فورنسکس، ان تمام کی لیب کا ایک کلاؤڈ بھی بنایا جا رہا ہے انشاءاللہ، جو کہ 2020 کے Q1 میں لانچ ہوگا انشاءاللہ. جب ہمارے پاس 100,000 ممبرز ہو جائیں گے، دین وی فیل نیسسری اینڈ اوبلائز ٹو انویسٹ ان دیٹ کائنڈ آف انفراسٹرکچر، بیکاز وہ 3 سے 4 لاکھ ڈالر، میکسیمم 5 لاکھ ڈالر، ہاف اے ملین ڈالرس کا پروجیکٹ ہے پورا، جو ہم پورے پاکستان میں ڈپلوائے کریں گے ان شاء اللہ. اینڈ ایوری ون ول بی ایبل ٹو ڈو دوز لیبز ایز ویل، کہ لیبس بھی کر سکیں گے. اسی طریقے سے جو اوور جو لوکل پاکستانی ان کے لیے 2500 روپے، جو اوور سیز پاکستانی ہیں ان کے لیے، جو اوور سیز پاکستانی جو اردو سمجھ سکتے ہیں ان کے لیے $104 فیس ہے، بیکاز اللہ ہیز گونگ دیم دی اپرچونیٹی، اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. جیسے میں اوور سیز میں رہتا ہوں. رائٹ. سو آئی لیو ان کینیڈا، آئی ایم کینیڈین. سو جتنے بھی جو اوور سیز ہیں، ویدر یو آر ان نارتھ امیریکا لائک ان کینیڈا، یو ایس اور میکسیکو، whether you are in Europe like in Britain or wherever you are in Eastern Europe, Western Europe, whether like wherever you are in the world, if you, as long as you can understand Urdu, جب تک آپ کو اردو سمجھ آتی ہے تو ہماری تمام جو ڈلیوری ہے کورس کی وہ اردو اور انگلش میں ہے. تو اگر آپ وہ سمجھ سکتے ہیں تو آپ ہمارے تمام کورسز کر سکتے ہیں. نہ اس میں ٹریک کیریئر کاؤنسلنگ پرووائڈ کی جا رہی ہے آپ کو، اس میں آپ کی ایگزامینیشن فیس پے کی جا رہی ہے، پرووائڈیڈ کہ آپ ایگزام پاس کریں ہمارا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس میں آپ کو کیریئر گائیڈنس دی جا رہی ہے کہ بھائی آپ کو کیا کیا کرنا چاہیے، کون سے ٹریک پہ کرنا چاہیے، کس طرح سے کرنا چاہیے، کیا کیا اس کی فل ٹائم اپرچونیٹیز ہیں، پارٹ ٹائم اپرچونیٹیز ہیں، فری لانسنگ اپرچونیٹیز کیا ہیں، کہاں کہاں آپ جا سکتے ہیں، وہ تمام چیزیں ہم پرووائڈ کر رہے ہیں. اوکے. سو دس از اے ویری گولڈن اپرچونیٹی فار آل پاکستانیز ان سائڈ پاکستان اینڈ آؤٹ سائڈ پاکستان، اینڈ ریگارڈلیس آف یو آر بینگ پاکستانی اور ناٹ، اگر آپ پاکستان ہوں یا نہ ہوں، ایز لانگ ایز کہ آپ کو اردو سمجھ آتی ہو آپ وہ لیکچرز لے سکتے ہیں، چاہے آپ بنگلہ دیش سے ہوں، چاہے آپ کہیں سے بھی ہوں، اٹ ڈزنٹ میٹر. ایز لانگ ایز کہ آپ اردو سمجھ سکیں، اردو کو، اور یہاں لوگ ہندی بھی بولتے ہیں، سو وٹ ایور دا کیسز کہ آپ جس طرح سمجھ سکیں آپ وہ کورسز کر سکیں گے انشاءاللہ. سو اگر آپ کو مزید معلومات چاہیے تو alnafe.com پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. info@alnafe.com پہ جا کر آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. info@alnafe.com پہ آپ ای میل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ حافظ ارسلان کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، عثمان، محمد عثمان فاروق کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ابو بکر کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان کے تمام کی جو کانٹیکٹ نمبرز ہیں وہ ویب سائٹ پہ ہیں ہمارے انشاءاللہ. جو خواتین ہیں ان کے لیے ایک الگ سے ہمارا پورا ڈیڈیکیٹڈ وومنس ٹیک ہاؤس انشاءاللہ لانچ ہونے والا ہے، تو اس میں ان کو پوری اپرچونیٹی ہوگی کہ وہ جا کے پڑھ سکیں، بیکاز یہی ہماری مائیں بہنیں جو ہیں، دے ہیو اے لاٹ آف پوٹینشیل اینڈ دے شوڈ لرن دیز تھنگس سو دیٹ دے کین ٹیچ دیئر کڈس، تاکہ وہ اپنے بچوں کو سکھا سکیں. رائٹ. وی کین اونلی چینج دا فیس آف دا نیشن تھرو ایجوکیشن. ایجوکیشن کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم اس ایجوکیشن کو، اس ملک کو چینج کر سکیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایجوکیشن نیڈس ٹو بی اتنی سستی کر دی جائے، نیڈس ٹو بی سو چیپ دیٹ ایوری ون شوڈ بی ایبل ٹو ایکسیس اٹ. ایوری ون شوڈ بی ایبل ٹو ایکسیس اٹ. دیٹس دا تھنگ. رائٹ ناؤ اونلی 2% آف پیپل آف پاکستان جو ہو آر کلاسیفائڈ آن دی اپر ایشلانز آف دا سوسائٹی، جہاں پر وہ بڑے بڑے جو اوپر رہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں. وٹ وی آر ڈوئنگ از وی آر ٹارگیٹنگ ایوری ون، سیئنگ کہ نہیں، تمام 98% لوگوں کو ایسی اپرچونیٹی دی جائے کہ تمام کے تمام 98% جو لوگ ہیں اس کو ایکسیس کر سکیں ان شاء اللہ. سو دس از این اپرچونیٹی فار یو. لیٹ ایس نو اف یو نیڈ مور انفارمیشن، یو کین کانٹیکٹ اس. آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو مور انفارمیشن دینے کے لیے تیار ہیں ان شاء اللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.